10 बीवियों की कहानी। कहते हैं कि एक ही शहर में 2 भाई रहते थे। बड़ा भाई अमीर था लेकिन छोटा बहुत गरीब और मुफलिस था। वो अपनी नादारी से बहुत आजिज था। एक दिन अपनी बीवी से कहने लगा, यहाँ पर हम कब तक फ़क्र व फाका की मुसीबत सहेंगे। अब मैं परदेश जाता हूँ, शायद कहीं नौकरी मिल जाए और ये मुसीबत के दिन कट जाएंगे। ये कहकर वो अपनी बीवी से रुखसत होकर दूसरे शहर में रोज़गार की तलाश में चला गया। इसके जाने के बाद इसकी बीवी बहुत परेशान हुई। दिल में कहने लगी, ए पालने वाले तू राज़िक है, अब तो मेरा शौहर भी चला गया। अब सिवाय तेरी ज़ात पात के मेरा कोई सहारा नहीं। आखिर एक दिन जब वो मजबूर हो गई तो अपने शौहर के बड़े भाई के घर गई और अपने सब हालात बयान किए। तमाम हाल सुनकर उसने अपनी बीवी से कहा, ये मेरी भाभी है, तुम इससे घर का काम कराओ। ये तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की खिदमत करेगी। जो कुछ अपने खाने से बचे दे दिया करो। गर्ज ये कि वो मोमिना अपने शौहर के भाई के घर काम करती और सारा दिन बच्चों की खिदमत करती। उस पर भी वो रईस औरत उसे ताना देती और अपने आगे का बचा हुआ खाना उस गरीब को देती। इस तरह एक मुद्दत गुजर गई। हर रात ये मुसीबत ज़दा मोमिना अपने शौहर की वापसी की दुआ मांगती थी। इस हालत में एक शब रोते रोते सो गई। ख्वाब में देखा कि एक बीबी नकाब पोश तशरीफ़ लाई हैं और फरमाती हैं, ए मोमिना तू अपने शौहर के लिए परेशान ना हो, इंशाअल्लाह तेरा शौहर सही और सलामत तुझसे आ मिलेगा। तुझे चाहिए कि हर जुमरात के दिन 10 बीवियों की कहानी सुन लिया कर और पाबंदी से नमाज पढ़ लो, और जब तेरा शौहर आ जाए तो मीठी रोटी का मलेदा बनाकर इसके 10 लड्डू बनाओ और उस पर 10 बीवियों की नियाज देना। उस औरत ने अर्ज़ किया, आप कौन हैं और आपका नाम क्या है और उन बीवियों के नाम क्या हैं जिनकी मैं नियाज दिलाऊं। तब जनाब सैयदा हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, मेरा नाम फ़ातिमा है, मैं रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बेटी और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ौजा हूँ। और दूसरी 9 बीवियों के नाम हज़रत मरियम, हज़रत हाजरा, हज़रत ज़ैनब, हज़रत उम्मे कुलसूम, हज़रत आसिया, हज़रत सायरा, हज़रत जनाब फ़ातिमा कुबरा, जनाब फ़ातिमा सुगरा और जनाब सकीना, जिन्हें करबला से लेकर शाम तक मुसीबत उठाना पड़ी और उन बीवियों ने सब्र से काम लिया। कैद की मुसीबत सही ताज़ियाने खाए। जो शख्स उनके मसाइब को मद्देनज़र रखते हुए अपनी हाजत तलब करेगा, खुदावंद करीम उसकी हाजत पूरी करेगा और 10वें दिन उसकी पूरी होगी। जब मोमिना ख्वाब से बेदार हुई तो वो दिन जुमरात का था। वो अपने मोहल्ले में गई और कहने लगी कि मैंने ऐसा ख्वाब देखा है, तुम लोग पास बैठकर 10 बीवियों की कहानी सुन लो। मोहल्ले की सब औरतें आकर उसके पास जमा हो गईं। उस मोमिना ने 10 बीवियों की कहानी पढ़ी। 9 दिन गुजर गए। जब 10वां दिन आया तो ये मोमिना क्या देखती है कि इसका शौहर सही और सालिम माल और ज़र के साथ इसके दरवाजे पर आया है। वो बहुत खुश हुई और फ़ौरन नहाकर मीठी रोटी का मलेदा बनाया। इसके 10 लड्डू बनाकर 10 बीवियों की नियाज दिलाई और मोहल्ला वालों में तकसीम किए। उन्होंने बहुत एहतराम से नज़र के लड्डू खाए। इस मगरूर औरत ने भी ये कहकर लड्डू वापस कर दिए कि हम ऐसे ईंट और पत्थर के लड्डू नहीं खाते, हमारे घर से ये लड्डू ले जाओ। वो बेचारी लड्डू वापस ले आई। अब उस मगरूर औरत का हाल सुनिए। रात को वो औरत सो गई। सुबह क्या देखती है कि इसके बच्चे मर गए और सब सामान गायब हो गया। ये देखकर उसके हवास जाते रहे। जब भूख से बुरा हाल हुआ तो घर में गेहूं की भूसी मिली। दिल में सोचा कि इसको पका कर खा ले। जैसे ही भूसी को हाथ लगाया उसमें बराबर के कीड़े नजर आए। जब उसके शौहर ने यह माजरा देखा तो कहने लगा कि मेरी बहन के घर चलो, वहाँ रोटी तो मिलेगी। घर को बंद करके दोनों मियाँ बीवी रवाना हुए। चलते चलते उनके पैरों में छाले पड़ गए। रास्ते में उनको चरने का हरा खेत नजर आया। शौहर ने अपनी बीवी से कहा, तुम यहाँ ठहर जाओ, मैं चने की थोड़ी सी बालें तौल लाऊं ताकि उनको खाकर ताकत आ जाए। ये कहकर वो उसी चने की बालें तौल आया, मगर जैसे ही उसकी बीवी ने चने की बालों को हाथ लगाया वो सूख कर घास बन गई
کئی مرتبہ شوہر نے چنے کی بالیں توڑیں اور ہر مرتبہ اس کی بیوی کے ہاتھ لگاتے ہی وہ گھاس بن گئی۔ دونوں گھاس کو پھینک کر چلے گئے۔ راستے میں بہت بڑا گنے کا کھیت نظر آیا۔ میاں بیوی دونوں بھوک اور پیاس سے بےتاب تھے۔ گنے کو دیکھ کر بے قرار ہو گئے۔ بیوی نے شوہر سے کہا کہ تھوڑے سے گنے توڑ لاؤ۔ جب وہ بہت سے گنے توڑ کر لایا اور بیوی کے ہاتھ میں دیے تو وہ کانے یعنی سر کنڈے بن گئے۔ وہ دونوں بہت گھبرائے اور ان کو پھینک کر آگے چل دیے۔ آخر یہ شخص ماں بیوی کے اپنی بہن کے شہر میں پہنچا۔ بہن مل کر بہت خوش ہوئی۔ رات کا وقت تھا، بہن نے ان کے لیے بچھونا بچھا دیا۔ دونوں نے آرام کیا۔ اتنے میں بہن نے کھانا تیار کیا۔ یہ دونوں کئی دن سے بھوکے تھے۔ کھانا دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ جیسے ہی اس کی بیوی نے روٹی کا ٹکڑا توڑا، کیا دیکھتی ہے کہ کھانے میں سخت بدبو آ رہی ہے۔ کھانا سڑ گیا ہے۔ عورت اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی اور کہنے لگی، اللہ، ہم کب تک بھوکے رہیں گے؟ ہماری جان نکل رہی ہے۔ بدبو اس قدر تھی کہ کھانے کو دفن کر دیا گیا اور دونوں ہی سو گئے۔ رات اسی طرح گزری۔ صبح ہوئی تو شوہر نے اپنی بیوی سے کہا، یہاں کا بادشاہ میرا دوست ہے، چلو اس کے یہاں چلیں، دیکھیں اس مصیبت کے عالم میں وہ ہماری مدد کیا کرتا ہے۔ دونوں بادشاہ کے حضور پہنچے تو بادشاہ نے ان دونوں کو پہچان لیا۔ ان کو الگ کمرہ دیا اور کہا، تم دونوں غسل کر کے آرام کرو۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ ہمارے مہمانوں کو 7 رنگ کا کھانا بھیجو۔ حکم کے مطابق 7 قسم کے کھانے ان دونوں کے لیے آئے۔ دونوں کھانا دے کر بہت خوش ہوئے اور ہاتھ دھو کر دسترخوان پر آ بیٹھے۔ وہ عورت جس کھانے کو چھوتی کھانا اڑ جاتا اور کیڑے نظر آنے لگتے۔ اس کا شوہر حیران ہو گیا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ اگر ہم بادشاہ سے شکایت کریں گے تو بادشاہ ناراض ہوگا کہ کھانا تازہ بھیجا ہے اور تم بدنام کرتے ہو۔ وہ بہت گھبرایا اور بیوی سے کہنے لگا، اب میں کیا کروں؟ دونوں کھانا لے کر باہر گئے اور زمین میں دفن کر دیا اور بحر سین میں بیٹھ گئے۔ اس عرصے میں بادشاہ کی لڑکی اور بیوی غسل کرنے جا رہی تھی۔ دونوں نے اپنے گلے سے چند ہار اتار کر کونٹی پر ٹانگ دیے۔ جو ہی ہار ٹانگے فوراً کونٹی نے ہار نکل لیے۔ یہ ماجرا دیکھ کر بادشاہ کی بیوی اور بیٹی کو سخت تعجب ہوا۔ وہ عورت بیٹھی دیکھ رہی تھی۔ گھبرا کر اپنے شوہر کے پاس گئی اور کہنے لگی، اب خدا خیر کرے۔ اس کی شوہر نے پوچھا، کیوں، کیا ہوا؟ تب اس نے چندہان ہار کا واقعہ سنایا اور کہا، یہاں سے جلدی چلو، ایسا نہ ہو کہ بادشاہ ہم کو قید کر لے اور قتل کرا دے۔ دونوں بغیر اطلاع کیے بادشاہ کے یہاں سے چل دیے۔ چلتے چلتے وہ دونوں دریا کے کنارے پہنچے۔ وہاں جا کر دونوں میاں بیوی بیٹھ گئے۔ شوہر نے بیوی سے کہا، یہ نہیں معلوم کہ ہم سے کیا خطا ہوئی ہے، اس کی وجہ سے ہم پر اتنا عذاب نازل ہوا ہے۔ بیوی نے کہا، مجھ سے ایک گناہ ضرور ہوا ہے، وہ یہ کہ جب تمہارا بھائی ملازمت کرنے پردیس گیا تھا، کافی عرصے سے وہ لاپتہ رہا۔ اس کی وجہ سے تمہاری بھابھی نے عمل کیا تو سچ مچ تمہارا بھائی مال و زر کے ساتھ واپس آ گیا۔ تمہاری بھابھی نے 10 لڈو بنائے اور 10 بیویوں کی نظر دلوائی اور لڈو تقسیم کیے، اور وہ ایک لڈو میرے حصے کا لے کر آئی تو میں نے وہ لڈو نہیں لیا اور یہ کہہ کر واپس کر دیا کہ ہم ایسے اینٹ و پتھر کے کھانے والے نہیں، جب سے ہم پر مصیبت نازل ہوئی ہے۔ شوہر نے کہا کہ کم بخت، تو نے ایسے غرور اور تکبر کے الفاظ کہے، توبہ کر اور معافی مانگ تاکہ ہم کو اس سے نجات ملے۔ اس عورت نے وضو کیا، نماز پڑھی اور دعا کی، اے بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس مصیبت کے عالم میں میری مدد کیجیے۔ اس کے بعد اس نے دریا سے ریت لا کر لڈو بنائے اور اس پر 10 بیویوں کی نیاز دلائی۔ جب وہ گھر پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ان کا مکان اپنی اصلی حالت پر تھا۔ سب بچے زندہ و سلامت کھیل رہے تھے اور نوکر چاکر اپنے کام کاج میں مشغول تھے۔ ماں باپ کو دیکھ کر بچے بہت خوش ہوئے اور وہ بھی بچوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ سامعین محترم، اس کہانی کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی کائنات کا خالق اور مالک ہے۔ دنیا کی تمام تقدیر، اچھی اور بری تقدیر اسی کے حکم سے آتی ہے۔ اس کے حکم کے بغیر کوئی مصیبت نہیں ٹال سکتا اور نہ ہی مصیبت میں کسی کی مدد کر سکتا ہے۔ یہ کہانی صرف ایک ایسی کہانی ہے کہ جس کا حقیقت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں۔